बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं जावेद इकबाल और आप देख रहे हैं पीटीवी न्यूज़ पर प्रोग्राम शाहराह दस्तूर। गुज़िश्ता रोज़ ज़िमनी इंतखाबात भरपूर तरीके से हुए। NA-45 कुरम में जो इंतखाब हुआ वो तहरीक इंसाफ ने जीता। जमीयत उलमा इस्लाम के जो कैंडिडेट थे, उम्मीदवार थे, वो रनर अप रहे। मार्जिन काफ़ी कम रहा। लेकिन दूसरी जानिब NA-75 पंजाब डस्का में जो इंतखाब हुआ, ज़िमनी इंतखाब हुआ, वो तनाज़े की शक्ल इख्तियार कर गया। पहले वहाँ पर नामालूम अफराद की जानिब से फायरिंग की गई। उसके नतीजे में 2 अफराद वहाँ पर जाँ बहक हो गए, 2 अफराद वहाँ पर ज़ख्मी हुए। दोनों तरफ से, यानी हुकूमत की तरफ से भी, तहरीक इंसाफ की तरफ से भी और मुस्लिम लीग नून की तरफ से भी एक दूसरे पर धांधली का इल्ज़ाम लगाया गया। इस वक्त जो ताज़ा तरीन सूरत हाल है वो ये है कि वहाँ पर जो 23 पोलिंग स्टेशंस थे, उनका नतीजा ताख़ीर से आया, क्योंकि इलेक्शन कमीशन का जो अमला था वो कई घंटे तक मुसलसल गायब रहा, जिसके नतीजे में जब ये रिजल्ट जमा हुए तो इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान ने इनको मुश्तहर करने से इनकार कर दिया, इनका नतीजा रोक लिया गया। और अब ताज़ा तरीन इतलात ये हैं कि इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान ने जो डिस्ट्रिक्ट रिटर्निंग अफसर हैं उनकी जिम्मेदारी लगाई है कि इस मामले पर तहकीकात की जाएँ। तहकीकात के बाद ही ये फैसला किया जाएगा कि वहाँ से कौन जीता है। लेकिन एक बड़ा अपसेट हुआ है PK-63 नौशहरा में। ये वो हल्का था जहां परवेज खटक जो वजीर दिफा हैं उनका असर और रसूख है। वहां पे इससे पहले उनके भाई सूबाई वजीर रहे, जिन्हें अब हटा दिया गया है वजारत से, लेकिन इसके साथ साथ उनके बेटे वहां पे MPA रहे। लेकिन जो PK-63 का हल्का है, ये वो हल्का है जहां से परवेज खटक खुद गुज़िश्ता दौर में वजीर आला खैबर पख्तूनख्वा रहे। ये तसव्वुर करना भी नामुमकिन था कि वहां से परवेज खटक के जो उम्मीदवार हैं वो शिकस्त खा जाएंगे। तहरीक इंसाफ के उम्मीदवार वहां मियाँ उमर काका खेल थे, जो कि फर्जंद हैं मियाँ जमशीदुद्दीन काका खेल मरहूम के, जिनके वफात के बाद ये नशिस्त खाली हुई थी। वहां पर उन्हें 17,000 वोट पड़े। उनके मद्दे मुकाबिल इख्तियार वली खान, जो मुस्लिम लीग नून से जिनका ताल्लुक था, वो वहाँ से जीते। इख्तियार वली यानी मुस्लिम लीग नून के जो मुस्लिम लीग नून के कैंडिडेट थे, उनको JUI और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का वोट भी पड़ा। अलबत्ता अवामी नेशनल पार्टी ने PDM से वो अलग रही और उन्होंने अपना उम्मीदवार वहाँ पे खड़ा किया, जिसने 3,000 से ज़ायद वोट हासिल किए। ये एक बड़ा अपसेट था खैबर पख्तूनख्वा के अंदर तहरीक इंसाफ के लिए और उस पर बहुत बात हो रही है। जो खबरें वहाँ से हैं वो ये हैं कि जो परवेज खटक साहब के भाई हैं लियाकत खटक, जो कि इरिगेशन के वजीर थे, वो चाहते थे कि उनके बेटे को ये टिकट दिया जाए, लेकिन ये टिकट उन्हें नहीं दिया गया, जिसके नतीजे में उनके बेटे ने मुस्लिम लीग नून के उम्मीदवार को सपोर्ट किया। और आज खैबर पख्तूनख्वा के वजीर आला महमूद खान ने इस पर सख्त एक्शन लिया है और पार्टी डिसिप्लिन की खिलाफ वर्जी पर लियाकत खटक से सूबाई वजारत ले ली गई है, तो उन्हें अपने ओहदे से हटा दिया गया है। वो अब वजीर इरिगेशन नहीं रहे। एक तो ज़िमनी इंतखाबात के मामलात हैं, ये भी बड़े अहम हैं, लेकिन इसके साथ साथ सेनेट के इंतखाबात के हवाले से हुकूमत पुरज़्म है कि वो इसे ओपन बैलेट से कराना चाहती है, लेकिन अपोजिशन बदस्तूर अपनी इस बात पर कायम है कि वो इसकी मुखालिफत करेगी। आज सेनेट के अंदर इस पर एक बार फिर गुफ्तगू हुई। रज़ा रब्बानी ने कहा कि अभी तक ऑर्डिनेंस सेनेट के अंदर पेश नहीं किया गया, जबकि दूसरी तरफ बाबर अवान ने कहा, हुकूमती मुशीर बाबर अवान, उनका ये कहना था कि अगर अपोजिशन इसे नजरिए ज़रूरत समझती है तो फिर आएँ, इसे हम मीसाक़े जमहूरियत बना लेते हैं। और मीसाक़े जमहूरियत हमें मालूम है कि इसमें हुकूमत और अपोजिशन, जो खासकर अपोजिशन की 2 जमातें हैं, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी और मुस्लिम लीग नून, उसने चंद साल पहले यह फैसला किया था कि एक दूसरे पर इल्ज़ामात लगाने की बजाय और सेनेट के अंदर वोटों की खरीदो फरोख्त रोकने की खातिर हम ओपन बैलेट की तरफ जाएंगे, लेकिन आज तक वो ये फैसला नहीं हो सका। तो बाबर अवान ने इसी तनाजुर में कहा कि आए मीसाक़े जमहूरियती कर लेते हैं, अगर आप इसे, यानी अगर अपोजिशन इसे नजरिया ज़रूरत समझती है। दूसरी तरफ वफाकी वज़ीर इत्तलाआत शिबली फराज भी आज अपोजिशन पर काफ़ी गरजे बरसे और शिबली फराज का यह कहना था कि अपोजिशन चाहती है कि इसी तरह लोगों के ज़मीर बिकते रहें और वोट बिकते रहें और वो खरीदते रहें। हुकूमत चाहती है कि वो शफाफ निज़ाम लाए। अगर अपोजिशन चाहती है कि सेनेट के अंदर शफाफ इंतखाबात हों तो वो आएँ और अपना हिस्सा डालें। तो इंतखाबात में हमने देखा कि एक तो ज़िमनी इंतखाबात के अंदर जो सूरत हाल थी वो 2 जमातों के दरमियान बड़ी कशीदा रही, और फिर सेनेट इंतखाबात का मुस्तकबिल क्या होगा, इन तमाम मामलात पर आज हम अपने प्रोग्राम में बात करेंगे। और इसके लिए आज हमें ज्वाइन कर रहे हैं स्टूडियोज़ में तहरीक इंसाफ के रहनुमा जनाब हबीब मलिक औरकज़ई।
آپ کا تعلق اورکزئی سے بھی ہے. حبیب صاحب آپ کو بہت خوش آمدید کہتے ہیں. گفتگو میں ہمیں جوائن کر رہے ہیں سابق سیکرٹری الیکشن کمیشن آف پاکستان جناب کنور دلشاد صاحب. کنور دلشاد صاحب آپ کو بھی اپنی گفتگو میں بہت خوش آمدید کہتے ہیں. تھوڑی دیر میں ہمیں سرور باری صاحب بھی جوائن کریں گے, لیکن حبیب ملک صاحب NA-45 NA-75 کو تو چھوڑیں, وہ تو اس پہ تو اب تنازع ہے اور الیکشن کمیشن نے اس پہ ایکشن لیا ہے, لیکن NA-45 کرم میں آپ نے سیٹ تو جیت لی ہے, آپ کے لیے یہ تو باعث اطمینان ہے, لیکن مارجن بڑا کم رہا ہے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. تھینک یو ویری مچ جاوید بھائی. دیکھیں پہلی بات ہے کہ ایک حلقہ GUI کے پاس تھا اور مرحوم MNA حاجی منیر اورکزئی صاحب جو پہلے بھی 2 دفعہ MNA بنے تھے, یہ اس کا حلقہ تھا, بڑا مضبوط گڑھ سمجھا جاتا تھا GUI کا. بات جو ہے وہ مارجن کی نہیں ہے, جیت کی ہے. ٹھیک. اور میں آپ کو یہ بتا دوں کہ پاکستان تحریک انصاف جو ہے وہ ڈسٹرکٹ کرم میں اس وقت سب سے بڑی سیاسی جماعت ہے. ٹھیک. MPA بھی ہمارا ایک وہاں سے ہے, اوپر کرم سے, اور ایک MNA بھی آیا. اگر یہ ادھر بھی تھوڑے پارٹی میں اختلافات تھے, آپ نے مارجن کی بات کی, تو ہمارے جو دوسرے کینڈیڈیٹ تھے جو کہ خان صاحب کے نام پہ ہی ووٹ لیتے رہے لوگوں سے, اس نے بھی 15,000 ووٹ لیے. تو اگر ہم سمجھیں کہ یہ لوکل جو ہماری وہ ڈیوائیڈ ہوتی ہے پارٹیوں میں, یہ ہوتی رہتی ہے, یہ جمہوریت ہے, یہاں پہ جو ہے یہ چلتا رہتا ہے, تو وہاں پہ ہمارا کم از کم 25-30 ہزار ووٹ ہے اس ایک حلقے میں, تو بڑا ہیوج مارجن ہے. لیکن بہرحال اللہ کے فضل و کرم سے جیت ہمارے حصے میں آئی ہے, اور یہ جیت خان صاحب پہ اعتماد ہے, اور یہ ایک پیغام ہے قبائلی اضلاع سے, اور میرے خیال میں یہ پیغام جو ہے وہ پورے ملک کے لیے کہ خان صاحب پہ جو ہے اس وقت عوام کا بھرپور اعتماد ہے. ٹھیک ہے. خیبر پختونخوا میں تو باقی پھر بات کرتے ہیں, لیکن سرور باری صاحب نے ہمیں جوائن کیا ٹیلی فون لائن پہ. باری صاحب آپ کو بھی خوش آمدید کہتے ہیں. کنور دلشاد صاحب آپ فرمائیے گا, یہ جو ڈسکا میں ہوا ہے یہ کیا صورتحال ہوئی ہے کہ اب حکومتی جماعت بھی الزام لگا رہی ہے, مسلم لیگ نون بھی لگا رہی ہے, ہم تو بڑے صاف اور شفاف انتخابات کی بات کر رہے تھے, یہاں تو معاملات بہت کشیدہ ہو گئے ہیں. معاملہ یہ ہوا ہے کہ ظاہر ہے کہ ڈسکا میں جس انداز سے ہماری صوبائی گورنمنٹ سمجھ لیں یا وہ مقامی انتظامیہ تھی, ان کا جو ایک مس مینجمنٹ دیکھیں کہ فائرنگ ہو رہی ہے, بندے 2 جان بیک ہو گئے ہیں اور وہ خاموش تماشائی بیٹھے ہوئے ہیں, انہوں نے کوئی ایکشن ہی نہیں لیا. اس کے بعد شام کے 5 بجے پریزائڈنگ آفیسر کا کام ختم ہو گیا, کاؤنٹنگ شروع ہو گئی, 8 بجے کاؤنٹنگ ختم ہو گئی, تو ان کو وہاں سے اچانک وہ کہاں غائب ہو گئے. تو یہ بھی صوبائی گورنمنٹ کی ذمہ داری تھی کہ غائب کس طرح کر دیے گئے, کون لے گیا, کیسے ہائی جیک ہو گئے. تو یہ سارے معاملات جو تھے, اس میں صوبائی گورنمنٹ کی بھی نااہلیت بھی سامنے آ رہی ہے. اس کے بارے میں چیف الیکشن کمیشن نے بڑا سخت ایکشن لے لیا. اب آپ یہ دیکھیں, ٹھیک ہے ہمارا بھی ہم حکومت کے بھی ظاہر سے پرائم منسٹر صاحب بار بار بیچ درمیان میں نہیں آتے. اب آپ یہ جانیں کہ ایک IG پنجاب, ایک گریڈ 21 کا افسر چیف الیکشن کمیشنر کے ٹیلی فون اٹینڈ نہیں کر رہا. چیف الیکشن کمیشنر جس کا کہ سٹیٹس جو ہے سپریم کورٹ کے جج کے برابر ہے, ان کو ٹیلی فون اٹینڈ نہیں کر رہا. چیف سیکرٹری کو فون کرتے ہیں, وہ اٹینڈ نہیں کر رہے. آپ یہ جانیں کہ اتنی بڑی ہائی پروفائل کی شخصیات, ان کی اگر ہماری صوبائی گورنمنٹ کے یہ جو ایک گریڈ 21 کے یا 18 کے آفیسر ہیں وہ ٹیلی فون اٹینڈ نہ کریں, تو پھر الیکشن کمیشن کی حیثیت کیا رہ گئی ہے. اب اس کا فیصلہ بڑا اہم ہونا ہے اتوار منڈے کے روز. انہوں نے IG پنجاب کو برطرف کرنے کی خبری بھجوانی ہے پریزیڈنٹ آف پاکستان کو, کہ جناب یہ کیونکہ الیکشن کمیشن پریزیڈنٹ آف پاکستان, میں ان کا نمائندہ ہوں, میں نمائندہ رہا ہوں, میں 10 سال الیکشن کمیشن کا سیکرٹری بھی رہا, ترجمان بھی رہا. مجھے بڑا افسوس ہوا کہ ایک IG کی کیا حیثیت ہے کہ وہ چیف الیکشن کمیشن کا ٹیلی فون اٹینڈ نہ کرے, اور کیا چیف سیکرٹری کی حیثیت ہے کہ چیف الیکشن کمیشن کا فون اٹینڈ نہ کرے. اتنا بڑا ہنگامہ ہو گیا گجرانوالے میں, ڈسکا میں, ہمارے پریزائڈنگ آفیسر غائب ہو گئے, فائرنگ ہو گئی, بندے جان بیک ہو گئے. ٹھیک ہے, یہ سب سے بڑی غلطی ہماری یہ بھی نظر بھی آ رہی ہے کہ ہمیں یہ محسوس بھی ہو رہا ہے کہ ہم آرمی کی نگرانی میں جو انتخاب کرواتے تھے وہ ثابت ہو گیا. یہ ہماری اپوزیشن کی وجہ سے جو انہوں نے تنقید کی ہماری آرمی پر, جس کی وجہ سے پولنگ اسٹیشن کے اندر بار وہ نہیں کھڑے ہوئے, آج یہ ثابت ہو گیا ہے کہ ان کے بغیر آپ الیکشن نہیں کروا سکتے. ان کے بغیر الیکشن پہ پولنگ اسٹیشن پہ قبضہ ہو جائے گا, لوگ اغوا ہو جائیں گے, فائرنگ ہو جائیں گی, مروا دیے جائیں گے. تو اس لیے ظاہر ہو گیا کہ ہماری سپریم کورٹ آف پاکستان جو ہے انہوں نے بھی چیف الیکشن کو کہا ہے کہ آپ کے بے پناہ اختیارات ہیں,
آپ جس کو ملک کے کسی چیف ایگزیکٹو کو طلب کر سکتے ہیں، ہم آپ کی پشت پہ کھڑے ہیں۔ تو اب آپ یہ وقت ثابت کرے گا پیر کے روز کہ چیف الیکشن کمیشنر بیوروکریٹ رہا ہے، وہ سپریم کورٹ کا جج نہیں تھا جو ٹھنڈے مزاج کے لوگ ہوتے ہیں۔ ان کے اندر کرنٹ ہے، انہوں نے آرٹیکل 218 کے تحت کارروائی کرنی ہے۔ آرٹیکل 218 میں چیف لیکن الیکشن کنور صاحب کمیشن کی ذمہ داری ہے کہ شفاف انتخابات کروائیں، اس آئین کے صورتحال مطابق کو کروائیں۔ دیکھتے ہوئے ایک بات اور یہ بھی سامنے آتی ہے کہ ہماری جماعتوں کے اندر یہ بات بہرحال موجود ہے، سیاسی جماعتوں کے اندر، کہ جہاں وہ جیت جاتے ہیں وہ اس کو کہتے ہیں کہ یہاں پہ بڑا صحیح انتخاب ہوا ہے، لیکن جب وہ ہار جاتے ہیں تو پھر وہ کہتے ہیں کہ دھاندلی بھی ہوئی ہے۔ یہ ساری باتیں ایک طرف ہیں کہ جو کچھ ہوا وہاں پہ لا اینڈ آرڈر کے مسائل ہوئے، اس میں تو بالکل آپ درست فرما رہے ہیں، لیکن ہماری سیاسی جماعتوں کے اندر یہ بات تو اب بھی موجود ہے، اور یہ شاید نہ ختم ہونے والا سلسلہ ہے کہ جہاں وہ جیت جائیں وہ ٹھیک ہے، جہاں وہ ہار جائیں وہ غلط ہے۔ نہیں، اس میں سب سے بڑی اہم بات ہے ابھی ہارنے جیتنے کے بارے میں تو ان کے اپوزیشن کا تو بتا دیا کہ ان کا اس کو سائڈ پر رکھیں۔ چیف الیکشن کمیشن نے عدم اعتماد کر دیا صوبائی گورنمنٹ پر۔ چیف الیکشن کمیشن نے بالکل کہا ہے کہ انہوں نے تعاون نہیں کیا ہمارے ساتھ معاملے معاونت نہیں کی۔ اپوزیشن چھوڑیں، اپوزیشن تو الزام لگاتی رہتی ہے، خواہ کوئی گورنمنٹ کوئی ہارتے ہیں، ایک دوسرے پہ الزام تو لگتے رہتے ہیں۔ 2018 کے انتخابات بڑے شفاف انتخابات تھے، اس کے اوپر انہیں الزام لگا دیے، لیکن یہ تو ان کا ہے۔ لیکن میں یہ سب آپ سے کہہ رہا ہوں، آپ کے وساطت سے، پی ٹی وی سرکاری ادارہ ہے، اس میں حکومت بھی دیکھ رہی ہے، پرائم منسٹر صاحب کا بھی سیل دیکھ رہا ہوگا، تو مجھے یہ پوچھیں کہ جناب صوبائی حکومت جو ہے ایک چیف الیکشن کمیشن کے ساتھ جو ہے معاملت نہیں کر رہی، تعاون نہیں کر رہی۔ وہ پوچھ رہے ابھی کیا گڑبڑ ہو گئی ہے، اب ہمارے پریزائڈنگ آفیسر کہاں غائب ہو گئے تو جواب ہی نہیں دے رہے۔ تو یہ میں پوچھنا چاہتا ہوں کہ پرائم منسٹر صاحب کو تو راتوں رات چیف سیکرٹری کو ڈسمس کرنا چاہیے تھا، آئی جی کو ڈسمس کرنا چاہیے تھا، پرائم منسٹر پاکستان کو، چیف منسٹر کو ڈسمس کرنا چاہیے تھا۔ ٹھیک ہے، سرور باری صاحب کی طرف جاتا میں آتا ہوں آپ کی طرف، ملک صاحب کہاں بیٹھا ہوا ہے؟ ٹھیک ہے، اس طرح ملک میں ہنگامہ ہو گیا اور چیف منسٹر صاحب غائب ہو گئے۔ اچھا، میں سرور باری صاحب کی طرف جاتا ہوں، آپ کی طرف میں ملک صاحب آتا ہوں، لیکن ان کو بھی گفتگو میں شامل کرتے ہیں۔ باری صاحب، یہ کوئی اتنے زیادہ الیکشن تو تھے نہیں، آپ کو لگتا ہے کہ انتظامات پورے تھے؟ یعنی این اے 45 تھا، این اے 75 تھا، پھر کچھ صوبائی حلقے تھے، انتظامات تو ہو سکتے تھے، بہتر انداز میں ہو سکتے تھے۔ دیکھیے، پہلی بات تو یہ ہے کہ جو انتظامات الیکشن کمیشن کی ذمہ داری ہے وہ بنیادی طور پر صرف اور صرف پولنگ اسٹیشنز کے اندر ہے۔ وہ جو حلقہ ہے پورا، اس کے اندر جو انتظامات ہے، امن قائم کرنا ہے، وہ جو ہے صوبائی انتظامیہ کی ذمہ داری ہے۔ تو ایک تو یہ بنیادی نقطہ ہے، اس کو سمجھنا بہت ضروری ہے کہ جو پولنگ اسٹیشنز کے باہر ہے، یہ دونوں جو واقعات ہوئے ہیں، اس کے علاوہ جو ہلہ گلہ ہوا ہے، وہ کسی بھی پولنگ اسٹیشن میں نہیں ہوا۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ پولنگ اسٹیشنز کے اندر جو انتظامات تھے وہ بالکل زبردست تھے۔ فافن کے اپنے جو آبزرورز ہیں، 40 کے لگ بھگ تھے، 40 کے قریب، ان کی بھی رپورٹ یہ ہے کہ پولنگ اسٹیشنز کے اندر کسی بھی ہمارے پولنگ آبزرور کو باہر نہیں نکالا گیا، ان کو آبزرو کرنے دیا گیا ہے، اور وہاں پر پولنگ بہت پرامن طریقے سے رہی ہے۔ انہوں نے تقریباً 130 پولنگ اسٹیشنز کا وزٹ کیا تھا، وہاں انہوں نے آبزرو کیے تھے معاملات۔ تو بنیادی بات یہی ہے کہ یہ جو سارا معاملہ ہے کہ ایک 4 حلقوں میں انتخابات ہوئے، ایک میں گڑبڑ ہوئی ہے اور باقی جگہوں پر پرامن ہوئے ہیں، تو یہ بہت جاننا ضروری ہے کہ آخر ڈسکا میں ایسا کیوں ہوا ہے۔ ٹھیک، اور اس کے لیے بہت ضروری ہے کہ ایک بہت بڑا اپسیٹ ہو رہا تھا۔ اب کون ذمہ دار ہے، کون ذمہ دار نہیں ہے، اس کا تعین تو ظاہر ہے الیکشن کمیشن کی انویسٹیگیشن ہو اور وہ اس کا تعین کرے۔ لیکن میں ایک دوسری بات کرنا چاہتا ہوں، پاکستان میں جو الیکٹورل سسٹم ہے وہ ہے فرسٹ پاسٹ دی پوسٹ، یعنی کہ جو سب سے آگے ہے وہ سب جیت جاتا ہے۔ اگر ہم اس کی جگہ پر متناسب نمائندگی کا نظام لے کے آئیں تو یہ جو ہے کہ ہم جیت جائیں گے، ہم ہار جائیں گے، یہ ہونا، اس طرح کے جھگڑے ہونے بند ہو جائیں گے۔ تو اس لیے بہت ضروری ہے کہ پاکستان میں یہ جو انتظامات، دوسری جو ہے وہ سیاسی ہمارے جو لیڈران ہیں اور جو کانسٹیچوئنسیز میں الیکشنز لڑتے ہیں، ان کو یہ معلوم ہونا چاہیے کہ جو لوگ ہیں وہ ان کی اپنی رائے ہے۔ اگر انہوں نے 2018 میں کسی اور پارٹی کو ووٹ دیا تھا
تو 2021 میں کسی اور پارٹی کو دینے کا ان کا حق ہے. ٹھیک. جیسے کہ نوشہرہ میں ابھی آپ نے ذکر کیا ہے کہ نوشہرہ میں اپسٹ ہوا ہے پی ٹی آئی کے لیے, وہاں پرامن طریقے سے جو ہے وہ کاؤنٹنگ بھی ہوگی ہے, پولنگ بھی ہوگی ہے, تو وزیر آباد میں بھی ہوگی ہے, یہاں پر بھی ہونی چاہیے تھی. تو یہ بہت ضروری ہے اس چیز کی آئیڈینٹیفیکیشن کرنا, انویسٹیگیشن کرنا کہ جو لوگ ذمہ دار ہیں اس کے, ان کو پکڑا جائے, اور تاکہ ہم آئندہ ہونے والے انتخابات میں اس طرح کی اور چیزیں نہ ہونے دیں. ٹھیک ہے باری صاحب. ملک صاحب آپ کچھ کہہ رہے تھے. یہ جی اصل میں جو ہمارے دلشاد صاحب کی کچھ باتیں تھی وہ اس کا میں جواب دینا چاہوں گا کہ دیکھیں انتظامات جس طرح باری صاحب نے بھی فرمایا کہ جی دیکھیں تمام پولنگ سٹیشنز کے اندر کوئی گڑبڑ نہیں بالکل اور باہر ہوئی ہے, اور ڈیفینیٹلی یہ الیکشن ہے, اور پھر پنجاب کے الیکشن میں یہ چیز ہوتی ہے. آپ دیکھیں ایک سائڈ پہ ہمارے ٹرائبل ایریا کا الیکشن کتنا پیسفل ہوا ہے, جہاں پہ ایک پر بھی کسی کا جو ہے پرندے کا بھی نہیں ٹوٹا ہے. تو اس کا مطلب ہے کہ نہیں, انتظامات پورے ملک میں ہماری حکومت کی طرف سے بڑے شاندار تھے, اور یہ کہنا بالکل غلط ہوگا کہ آپ نے چیف سیکرٹری کو نکالے, آپ آئی جی کو نکالے. اس پہ انویسٹیگیشن ہوگی, اگر پھر بھی کوئی قانون سے باہر کسی نے کیا ہے تو ڈیفینیٹلی اس کے خلاف جو ہے وہ ایکشن ہوگا. لیکن آرمی کہہ رہے ہیں کہ جی آرمی, دیکھیں آرمی اگر ہوتی تو پھر ہم فاٹا میں ایکس فاٹا میں لے آتے, لیکن نہیں, اس کی ضرورت نہیں ہے, اور نہ انشاءاللہ تعالی آئندہ بھی رہے گی. اب جو ہے ملک ایک اچھی راہ پہ چل پڑا ہے, اور میں سمجھتا ہوں کہ ڈسکے کی بات ہوئی, ڈسکا میں دیکھیں نا جو ہوا ہے فائرنگ, ساری دنیا گواہ ہے. وہ پاکستان مسلم لیگ نواز کی جو ہے وہ ایک سابقہ کونسلر ہے, بٹ اس کو دیکھا ہے لوگوں نے کہ اس نے فائر کیا, اور ہمارے پاکستان تحریک انصاف کا جو ایک ورکر تھا جو جہاں بحق ہوا ہے, ماجد مہر, اور اس کا بتیجہ بھی اپنی ہی فائرنگ سے گواہ ہیں وہاں پہ. وہ لوگ گراؤنڈ پہ بیٹھے ہوئے, اور یہ چیزیں چھپتی تو نہیں, آج کل تو یہ موبائلز میں یہ اس میں کلپس بن رہی ہیں, یہ سب چیزیں آج انشاءاللہ تعالی. تو گڑبڑ انہوں نے اپنی ہار دیکھی ہے. میں آپ کو ان الیکشن کی بات بتاؤں کہ NA45 جو تھا وہ پاکستان تحریک انصاف نے جب 2018 میں ہارا تھا تو وہ 40,000 ووٹوں سے, ٹھیک, اور آج الحمدللہ ہم اس کو 7,000 ووٹوں سے جیت گئے. اور دوسرا الیکشن اگر پھر یہ ہوتا دہلتی کرتے تو ہم صوبائی اسمبلی میں بھی کرتے نا. صوبائی اسمبلی جو ہے وہ پاکستان مسلم لیگ جو ہے وہ اب وہ بھی دیکھیں کہ ان کی لیڈ 31,000 کی تھی, ابھی وہ 4,000 پہ آ گئی. تو اس کا مطلب ہے کہ پاکستان تحریک انصاف کی حکومت, چاہے وہ صوبائی ہے چاہے وفاقی ہے, عوام کا بھرپور اعتماد ہے, اور انشاءاللہ تعالی یہ اعتماد اور بھی بڑھے گا. ٹھیک ہے. کنور صاحب یہ اگر ہم دیکھیں NA45 کو دیکھیں, کرم جو اس وقت ہمارا سابقہ ایجنسی تھی اور اب ضلع ہے, وہ اب ہمارا سیٹل ایریا ہے, اس میں بھی بڑی ٹینشن تھی, اور تحریک انصاف نے وہاں پہ JUI سے یہ سیٹ چھینی ہے, کیونکہ مرحوم منیر اورکزئی صاحب کا تعلق وہاں سے تھا. JUI سے نہیں جی, PDM سے جی, سارے PDM سے. ٹھیک ہے, آپ کہہ رہے ہیں کہ وہ سارے سپورٹ کر رہے تھے, ٹھیک ہے درست, باقی جماعتیں, یعنی یہاں پہ بھی ٹینشن ہو سکتی تھی. اچھا, نوشہرہ کے اندر یہ PK63 کا جو حلقہ ہے یہ میرا اپنا حلقہ ہے, میرا آبائی حلقہ ہے, اس لیے میں اس کو بہت بہتر جانتا ہوں. پرویز خٹک صاحب ایک سیاسی شخصیت ہیں, اختیار ولی مسلم لیگ نون سے تعلق ہے, وہ بھی ایک سیاسی, ان کی گرومنگ ہوئی ہے. یہاں پہ بھی بہت زیادہ ٹینشن تھی, یہاں بھی JUI اور پیپلز پارٹی نے مسلم لیگ نون کے کینڈیڈیٹ کو سپورٹ کیا ہے, لیکن یہاں بھی ایسی صورتحال پیدا نہیں ہوئی جو کہ ڈسکا میں ہوئی. تو یہاں پہ کچھ بنیادی طور پہ کچھ چیزیں ایسی بھی سامنے آتی ہیں کہ کچھ سیاسی جماعتوں کے قائدین کی بھی کچھ ذمہ داریاں ہیں آپ کے خیال میں کہ وہ اپنے ورکر کو سمجھائیں. اصولی طور پر صبح خبر پختونخوا کی اپنے ایک خاص روایت ہے, ان کی بڑی تاریخی روایت ہے. وہ بڑے مہمان نواز بھی ہیں اور بڑے صبر و تحمل سے کام لینے والے لوگ ہیں. وہاں کی پولیس جو ہے وہ بھی پنجاب کی پولیس کی طرح جو ہے وہ اپنی وفاداریت تبدیل نہیں کرتے. وہ بڑے وفادار اپنے دیکھتے ہیں مہمان نوازی کے ساتھ, قبائلی سسٹم کو بھی دیکھتے ہیں, ان کے بڑی روایات ہیں ان کی. اس کی سب سے بڑی اہم بات میں بتاؤں گا آپ کو, ایک بڑا تاریخی واقعہ ہوا کہ جب گورنر فضل حق نے اپنے یہ افتخار گیلانی کو گرفتار کرنے کا حکم جاری کیا, یہ مارشل لا کا دور تھا, تو بڑی اہم بات ہوئی. SP ان کو گرفتار کرنے گیا افتخار گیلانی کو شام کو رات کو 8 بجے, تو اس نے کہا جی صبح میں گرفتاری پیش کر دوں گا تو آپ صبح آ جائیں. میں نے کہا بھاگ کے جانا ہے, تو SP صاحب کو سلوٹ کے واپس چلا گیا. لیکن گورنر فضل حق نے اس SP کو بلا کے جب اس کو شاید کو شدید لفظ میں اس کو مذمت کی,
تو ایس پی پشاور اسے تھپڑ مارا گورنر فضل حق کو کہ آپ ہماری روایت توڑ رہے ہیں. اس نے مجھے روایت کے بارے میں بات کی. اس نے کہا جناب ہماری روایت ہے. فاروق لائی نے کہا میں صبح گرفتاری پیش کر دوں گا. تو آپ میری بےعزتی کر رہے ہیں. اس نے اپنے تھپڑ مار دیا اس نے گورنر فضل حق کو. تو یہ ہے ان کی قابل روایت صبح خیبر پختونخوا کا کہ جبکہ پنجاب میں فائرنگ ہو رہی ہے وہ کھڑے دیکھ رہے ہیں. پولنگ سٹاف غائب ہو گیا کھڑے دیکھ رہے ہیں. آئی جی پنجاب کو چیف الیکشن کمشنر فون کر رہا ہے, میرا فون نہیں کر رہے, وہ چیف الیکشن کمشنر فون کر رہا ہے, اٹینڈ نہیں کر رہا. چیف سیکرٹری کو کہہ رہا ہے کہ ہمارے 20 پولنگ اسٹیشن کے پریزائڈنگ آفیسر ان کا عملہ کہاں چلا گیا, 300-400 آدمی کہاں چلے گئے, غائب, جواب نہیں دے رہے. تو یہ ایک روایات کی بات ہے. ملک حبیب صاحب کی بات سی کہ اورنگزئی صاحب نے بڑا انہوں نے سیاسی طور پر بڑے کام کیے ہوئے ہیں قرم ایجنسی کے اندر, وہ کے روایات ہیں. جبکہ پنجاب میں دیکھیں کہ سامنے فائرنگ ہو رہی ہے. آج اگر کل کوئی گورنمنٹ تبدیل ہو جائے گی تو اسی گورنمنٹ کے عثمان ڈار کو مار کے اس کو بھولیا بدل دیں گے. یہ پنجاب کی پولیس جو ہے پتہ بھی نہیں چلا کہ عثمان ڈار کہاں غائب ہو گیا. تو یہ ان کی روایت ہے ہماری پنجاب پولیس کی. پہلے یہ نواز شریف وفادار تھے, اب یہ ادھر وفادار دکھا رہے ہیں. اس لیے میں یہ کہہ رہا ہوں کہ جب اتنا بڑا واقعہ پیش ہو گیا تو وزیر اعلیٰ اس جو ہے عثمان بزدار صاحب کو چاہیے تھا کہ وہ ایکشن لیتے. جناب چیف الیکشن مجھے فون کر رہا ہے, بات ہو رہی ہے, سٹاف کہاں چلا گیا, میری ذمہ داری ہے, میں صوبے کا وزیر اعلیٰ ہوں, وہ غائب, سب غائب. اس لیے میں کہہ رہا ہوں کہ یہ وزیر اعظم کے خلاف ایک گہری سازش ہوئی ہے. وزیر اعظم کو کے بارے میں ان کو مس گائیڈ کیا گیا ہے اور ان کو اس طریقے سے مس گائیڈ کیا گیا کہ آج ان کی پوزیشن کیا ہے. انہیں 75 میں کوئی پارٹی کا آ جاتا تھا, عمران خان کی صحت پہ کیا اثر پڑنا تھا, لیکن ان کے حامیوں نے, ان کے لوگوں نے ان کو بدنام کیا, ان کی گورنمنٹ کو بدنام کیا. اس لیے میں یہ کہہ رہا ہوں کہ وزیر اعظم کو بھی اپنی سطح پر انکوائری کرنی چاہیے کہ یہ کیوں واقعہ ہو رہا ہے کہ چیف الیکشن کمشنر ٹیلی فون کر رہے ہیں, اٹینڈ نہیں کر رہے. یہ ساری معاملات کو خود پرائم منسٹر صاحب کو ایکشن لینا چاہیے. وزیر اعلیٰ صاحب تو ٹھیک ہے, چلے ان کی اپنی مرضی ہے, ایکشن لیتے نہیں لیتے, لیکن پرائم منسٹر صاحب کو تو ایکشن لینا چاہیے نا. اتنا بڑا واقعہ چیف الیکشن کمشنر کی صوبائی گورنمنٹ کا تو نہیں ہے, وہ تو پاکستان کا چیف الیکشن کمشنر ہے جس کے اختیارات چیف جسٹس پاکستان کے برابر ہے. الیکشن کمیشن پاکستان جو وہ سپریم کورٹ کے برابر کھڑا ہے آئینی طور پر, تو ان کو پرووائڈ نہیں کر رہی یہ لوگ. اس سے اندازہ لگائیں کہ آئندہ انتخابات میں کیا ہونے والا ہے. اس لیے ہم یہ چاہتے ہیں کہ دوبارہ ہماری اپوزیشن کو بھی محسوس کرنا چاہیے کہ آرمی کے بغیر وہ انتخابات نہیں کروا سکیں گے. آرمی کے بہت ضروری ہے اور یہ ثابت ہو چکا ہے, ورنہ 2023 میں انتخابات ہوں گے تو گڑبڑ ہوگی, ہنگامہ آرائی ہوگی, پولنگ اسٹیشن میں اس طرح قبضہ ہوگا جیسے ذوالفقار علی بھٹو صاحب کے ساتھ مارچ 77 میں قبضہ ہو گیا تھا. تو کیا اثر ہوا, مارشل لگ گیا. تو اس لیے میں یہ کہہ رہا ہوں کہ یہ معاملات چھوٹا سا ایک ہوا ہے. آج اپوزیشن کو حکومت کے خلاف بات کرنے کا موقع مل گیا, ان کو تنقید کرنے کا موقع مل گیا. تنقید کا موقع کس نے دیا؟ یہ چیف سیکرٹری نے دیا, آئی جی پنجاب نے دیا. اگر وہ ایکشن لے لیتا تو آج تنقید کہاں سے ہوتی؟ ہاں, انتظامیہ کی آپ فرما رہے ہیں کہ انتظامیہ کی ذمہ داری تھی جو ہے 20 پولیس وہ غائب کر دیا گیا. انتظامیہ کی ذمہ داری تھی کہ وہ جو قانون پہ عمل درآمد ہے اس کو یقینی بنائے اور ضوابط کو یقینی بنائے, یہ ان کی ذمہ داری تھی. درست فرما رہے ہیں آپ. سرور باری صاحب, آپ نے اپنی گفتگو میں متناسب نمائندگی کی بات کی. یہ سینٹ کے اندر جو اس وقت ہو رہا ہے اور ہم دیکھ رہے ہیں کہ حکومت چاہتی ہے کہ یہ اوپن بیلٹ سے ہو اور سیکرٹ بیلٹ ختم ہو, اس پہ بحث ہو رہی ہے کہ یہ جو ووٹ ہیں یہ بکتے رہے ہیں سینٹ کے اندر اور صوبائی اسمبلی کے اندر ووٹ بکتے رہے ہیں سینیٹر کے انتخاب کے لیے, اور اب جو حکومت کوشش کر رہی ہے اور ایک اس کے نتیجے میں ظاہر ہے کہ آئینی ترمیم لائی گئی, پھر صدارتی آرڈیننس جاری ہوا, پھر سپریم کورٹ کے اندر ایک ریفرنس زیر سماعت ہے, اس میں بھی جو سپریم کورٹ آف پاکستان کا جو بینچ اس کی سماعت کر رہا ہے ان کے ریمارکس سامنے آئے ہیں کہ متناسب نمائندگی کے حوالے سے الیکشن کمیشن کو بھی کہا گیا ہے کہ کیا ایسے اقدامات کیے جائیں کہ جو سیاسی جماعتیں ہیں ان کو اپنے پروپورشن کے حساب سے, اپنے جو ان کی نشستیں ہیں اس کے حساب سے برابری دی جائے. تو یہ اپوزیشن اس میں بھی مسلسل اب کہہ رہی ہے کہ نہیں, اب یہ معاملہ بہت تاخیر ہو چکی ہے, اسے اب سیکرٹ بیلٹ سے ہی ہونا چاہیے. تو کیا بہتری کی طرف ہمیں جانا نہیں چاہیے؟ بالکل آپ صحیح فرما رہے ہیں کہ پاکستان کو یقیناً بہتری کی طرف جانا چاہیے, اور جو الیکشن ایکٹ ہے, ہمارے جو الیکٹورل سسٹم ہے, اس میں بے تحاشا جو ہے انکنسسٹنسیز ہیں, اس میں کنٹرڈکشنز ہیں. مثلاً آپ جو قومی اسمبلی اور صوبائی اسمبلی کے جو ہمارے ممبران ہیں ان کا چناؤ کرتے ہیں,
बालिग राय दही की बुनियाद पर आप जो कौमी असम्बली और सूबाई असम्बली में मिनॉरिटीज़ की और ख़वातीन की नशस्तें हैं वो आप PR सिस्टम के, जिसको मुतनासिब नुमाइंदगी कहते हैं, उसके तहत करते हैं। और आप जो है सेनेट के इंतखाबात जो हैं वो, हालांकि हमारे आइन में लिखा है कि जो सियासी जमातों और जो सेनेट में नुमाइंदगी है वो मुतनासिब होनी चाहिए, ये बहुत वाज़ेह तौर पर हमारे आइन की आर्टिकल में दर्ज है। और 2006 में यानी कि 14 साल पहले पाकिस्तान पीपल्स पार्टी और पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज ने वादा किया कौम के साथ, क्योंकि अगर उनका आपस का मुआहदा होता तो हम दारगुजर कर सकते हैं, लेकिन उन्होंने 14 साल पहले इस पाकिस्तानी कौम के साथ वादा किया। और भी बहुत सारी चीजें थी, जैसे लोकल गवर्नमेंट को लेके आना, वो भी उन्होंने इंतखाबात नहीं करवाए जब तक कि सुप्रीम कोर्ट ने उनको बहुत वाज़ेह ऑर्डर नहीं किए। तो मैं समझता हूँ कि ये जो कंट्राडिक्शन है इसको दूर होना चाहिए। और पाकिस्तान में जो ये कहीं नहीं है कि बैलेट पेपर जो है आइडेंटिफाइएबल किया जा सकता है और वो सीक्रेट भी रह सकता है, लेकिन अगर पार्टी का कोई लीडर समझता है कि उसके किसी सूबाई असम्बली के मेंबर ने या कौमी असम्बली के मेंबर ने वायलेशन की है और उनको मुतनासिब जो नुमाइंदगी है वो सेनेट में नहीं मिल रही, तो बहुत जरूरी होगा कि उसका ये राइट बनता है आइन के तहत भी कि वो बैलेट पेपर्स को चेक कर सके कि ऐसे कौन से सूबाई असम्बली के मेंबरान हैं या कौमी असम्बली के जिन्होंने वायलेशंस की हैं। माजी में होता रहा है। और सबसे बड़ी बात यह है कि अगर पाकिस्तान के अवाम का इत्मीनान, जो हमारी गवर्नेंस के स्ट्रक्चर्स हैं, जो हमारे कॉन्स्टिट्यूशनल स्ट्रक्चर्स हैं, पाकिस्तान के अवाम ये समझते हैं कि जिन लोगों को वो वोट दे के असम्बलियों में भेजते हैं वो जाके आगे जाके हमारे मैंडेट को बेच देते हैं, तो आप जरा अंदाजा लगाइए कि कुछ अरसे के बाद ये ना हो कि जो अवाम है, जो वोट देने वाले लोग हैं, वो ऐसे मेंबरान का मुहासबा खुद करना शुरू कर दें, कानून अपने हाथ में ले लें कि इन्होंने हमारे साथ दगा किया था, इन्होंने हमारे साथ वादा किया था, इन्होंने पीपल्स पार्टी, PMLN या PTI के नाम पे वोट लेके बाद में जाके उन्होंने बेच दिया, करोड़ों रुपए कमा लिए। तो ये एक बहुत बड़ी डिससर्विस है टू अवर पॉलिटिकल सिस्टम, हमारी जो सियासी निज़ाम है उसको और हमारी गवर्नेंस को। और यकीनन मैं समझता हूँ कि सुप्रीम कोर्ट जिस तरह हियरिंग कर रही है और जिस तरह इसका एनालिसिस आज हो रहा है, उसके पीछे वही मामला है जो हम देख रहे हैं 2006 से पहले भी होता रहा। और ये मैं समझता हूँ कि पाकिस्तान का जो इलेक्टोरल सिस्टम में जो कंट्राडिक्शन है, जो तजादात पाए जाते हैं, ये जानबूझ के डाले जाते हैं, क्योंकि वो किसी ना किसी रूलिंग पार्टी या अपोजिशन पार्टी को फायदा देते हैं। ये तजादात जो है पाकिस्तान के इलेक्टोरल सिस्टम से निकाले बगैर बात नहीं बनेगी। और ये बहुत जरूरी है कि हमारा जो सारा इलेक्टोरल सिस्टम है उसको मुतनासिब नुमाइंदगी की बुनियाद पर किया जाए, ताकि पाकिस्तान के अंदर इंटीग्रेशन का मामला शुरू हो, अमल शुरू हो, बजाय ये कि डिविजन्स हो। अभी मैं एनालिसिस कर रहा था कि जो लाहौर को अगर आप देखें तो 1988 में लाहौर में सिर्फ 11% लोग जिन्होंने वोट डाला था, जो रजिस्टर्ड वोटर हैं, उनके सिर्फ 11% लोगों के रिप्रेजेंटेटिव असेंबलियों में पहुंचे। यानी कि लाहौर के अंदर तकरीबन 90% जो आबादी है, उन जो रजिस्टर्ड वोटर्स हैं, उनका अपने असेंबली के मेंबरान से 1988 में कोई रिश्ता नहीं बनता। और 2018 में भी यही हुआ है। उससे पिछले इलेक्शन आप देखें, आप एनालिसिस करें, तजिया करें, आपको नजर आएगा कि ये जो फर्स्ट पास द पोस्ट सिस्टम है, जिसको हम कहते हैं इंग्लिश इलेक्टोरल सिस्टम, जिसको जॉर्ज ऑरवेल ने कहा था कि इंग्लिश इलेक्टोरल सिस्टम इज बिगेस्ट फ्रॉड, बट दिस फ्रॉड इज इम्प्लीमेंटेड इन द ऑनेस्ट मैनर। लेकिन हमारे यहाँ तो ये जो फ्रॉड सिस्टम है उसको ऑनेस्टली इम्प्लीमेंट करने की भी जो अहलियत है वो नहीं है। तो इसलिए ये बहुत जरूरी है कि पाकिस्तान के तमाम जो लोग हैं, जो हमारे हुक्मरान हैं, हमारी जो सिविल सोसाइटी है, हमारा जो इंटेलिजेंसिया है, वो मुतनासिब नुमाइंदगी ऑलरेडी हमारे यहाँ, हमारी लोकल गवर्नमेंट सिस्टम जो है वो मुतनासिब नुमाइंदगी की बुनियाद पर 2000 से 2009 तक चलती रही। कमर शाह साहब को बहुत अच्छी तरह मालूम होगा कि जो सबसे ज्यादा वोट लेते थे वो
जीत जाते थे, जिनके वोट नहीं होते थे, हार जाते थे, वो नीचे रह जाते थे। अभी भी हमारे जो मिनॉरिटीज हैं, हमारी जो औरतें हैं, वो मुतनासिब नुमाइंदगी की बुनियाद पे इलेक्ट होती है। लेकिन हमारे सेनेटर जो हैं, गो के आइन में लिखा हुआ है, लेकिन चूंकि खरीदो फरोख्त के लिए उन्होंने अपनी गुंजाइश छोड़ी है, ताकि जो सूबाई असम्बली में इलेक्शन लड़ने पे पैसा खर्च हुआ था उसका कुछ रिटर्न उनको मिल जाए अपना वोट बेच के। तो मेरा ख्याल इससे ज्यादा शर्मनाक बात नहीं है कि हम इस सिस्टम को कंटिन्यू रहें, और सिविल सोसाइटी के नुमाइंदा होने की हैसियत से मैं समझता हूँ कि ये बहुत शर्मनाक बात है और इसको फौरी तौर पर चेंज होना चाहिए। कंवर साहब, इसमें क्या मसला हो सकता है मुतनासिब नुमाइंदगी के हवाले से? हमने देखा है कि जो सुप्रीम कोर्ट के रिमार्क्स आए हैं उसमें भी ये बात डिस्कस हुई है, और फिर जाहिर है हुकूमत का तो जोर अपना रिमार्क्स ठीक है। सरवर बारी साहब ने बात दुरुस्त कही है, और सरवर बारी साहब इस पर बड़ा काम भी कर रहे हैं, हमने भी इस पर बड़ा काम किया। मुतनासिब जो है सिस्टम के तहत पाकिस्तान के तमाम निज़ाम को भी देखा गया, वर्ल्ड में भी देखा गया। तो अब ये जो मुतनासिब सिस्टम जो है पार्टी सिस्टम के तहत भी दो तरीके हैं, जर्मनी में दो तरीके चल रहे हैं, पार्टी सिस्टम के तहत भी चल रहा है, मुतनासिब भी चल रहा है, श्रीलंका का भी ये सिस्टम चल रहा है। लेकिन आपने इसमें बड़ा काम किया। ये जनरल ज़ियाउल्लाह के ज़माने में एक बहुत बड़ा एक हाई पावर्ड का एक इलेक्टोरल रिफॉर्म कमीशन बना जस्टिस हमीद रहमान की सरबराही में। तो जस्टिस हमीद रहमान चीफ जस्टिस थे पाकिस्तान के उस वक्त, तो उन्होंने सारा इसके मामलों को गौर खोज किया। करने के बाद ये वाक़या दुरुस्त है, इस पर काम होना चाहिए। ये रिपोर्टें भी इलेक्शन कमीशन के रिकॉर्ड में भी मौजूद है। ये मुतनासिब का सिस्टम करने से होगा, तमाम सियासी जमातों को नुमाइंदगी मिल जाएगी, और एक सही मायनों में हमारी पार्लियामेंट जो है एक अवामी पार्लियामेंट बन जाएगी। तमाम सियासी जमातों में आ जाएगा ये गड़बड़, ये धांधलियाँ और ये जिस तरीके से जो है पिक एंड चॉइस सब खत्म हो जाएगा। ये सिस्टम बेहतर है, इस पर गौर करना चाहिए। लेकिन इस वक्त हमारा सबसे बड़ा मसला आ रहा है सेनेट का इलेक्शन। अब सेनेट के इलेक्शन में ये जो आया ऑर्डिनेंस, जो प्राइम मिनिस्टर साहब ने ऑर्डिनेंस भिजवाया, ऑर्डिनेंस जारी करवाया, ये दुरुस्त है। ये इसका मतलब दुरुस्त है, इसकी इबारत भी ठीक है, तरीक़ाकार भी ठीक है, तजवीज़ भी ठीक है। लेकिन सबसे बड़ा मामला ये हो गया कि इसमें आइन में जब तक तरमीम नहीं होगी तो फिर इलेक्शन कमीशन भी इस पर अमल दरामद करने का जो है वो भी बड़ा गौर खोज नहीं कर रहा, वो नहीं करेगा गौर खोज जब तक आइन में तरमीम नहीं हो जाती। तो आइन आर्टिकल 226 जो हमारा जो है उसमें लिखा हुआ है कि इलेक्शन, तमाम इलेक्शन जो है वो सीक्रेट बाई बैलेटिंग होगी, सिवाय प्राइम मिनिस्टर और चीफ मिनिस्टर। अब चीफ मिनिस्टर का और प्राइम मिनिस्टर का इंतखाब तो होगा जैसे कि डिवीज़न के ज़रिए ओपन होता है, लेकिन बाकी तमाम इलेक्शन जो हैं ये आपके बाकायदा सीक्रेट बाई बैलेटिंग होगी। तो इलेक्शन कमीशन का भी यही पॉइंट ऑफ व्यू भी है, हमारे भी यही है। हमारे दोस्त बैठे हुए सरवर बारी साहब ने बड़ा काम किया है इलेक्टोरल रिफॉर्म पर। इन सब का एक ही मुश्तरका ख्याल यही है कि आप आइन में तरमीम कर लें। आइन में तरमीम जो है वो हमारी साबिका हुकूमतें 10 साल हुकूमत रही, मिसाक़ जमहूरियत का बड़ा जिक्र करते हैं, उसमें जिक्र किया हुआ है। अब हमारी मौजूदा हुकूमत ने भी मिसाक़ जमहूरियत याद आ गया, पहले उसकी मुखालफत करते थे। तो अब वो कह रहे हैं कि उसमें भी लिखा हुआ है कि ये ओपन बैलेटिंग हो। तो 10 साल तो ज़ाया कर दिए नवाज शरीफ जरदारी साहब ने, आइन में तरमीम नहीं की। 2.5 साल इनको हो गए, 2 साल तो आप लगाएं, 2 साल ये भी खामोश रहे। जब सेनेट का इंतखाब नज़दीक आया, शेड्यूल जारी होने लगा, तो इन्होंने एक आर्डिनेंस के ज़रिए कहा जी ओपनिंग जो है बैलेटिंग होने चाहिए, लेकिन आइन में तरमीम लाजमी है। और हमारे जो बहुत बड़े हमारे जो दानश्वर हैं आइनी माहिरीन, जनाब मोहतरम को नाम लेना चाहिए अटॉर्नी जनरल साहब, उन्होंने एक नया फलसफा पेश कर दिया। उन्होंने कहा जी सेनेट के इंतखाबात जो होते हैं ये तो यूनियन कौंसिल की सतह के होते हैं। जनाब हमारी ऐवान बाला के रुकन, इतनी बड़ी अहम पोजीशन के लोग, उनको हमारे अटॉर्नी जनरल साहब कह रहे हैं कि इनकी हैसियत तो यूनियन कौंसिल के मेंबर की तरह है। जैसे यूनियन काउंसिल के मेंबर भी शो ऑफ हैंड के जरिए इंतखाब होता है, तो इनका भी शो ऑफ हैंड करवा लें। यानी आइन एक तरफ गया और आइन को ख़त्म करने के बाद इन्होंने ये, लेकिन बहरहाल सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान इसके बारे में फैसला करेगी। केस ज़ेर समाअत है और चंद रोज़ में फैसला आ जाएगा। जैसे सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान कहेगी वैसे इलेक्शन कमीशन पाकिस्तान उस पर अमल दरामद कराने का जिम्मेदार होगा। लेकिन बहरहाल इस पर आइन में तरमीम जो है ये तमाम सियासी जमातों का भी, तमाम सिविल सोसाइटियों का भी, आइनी माहिरीन, सिवाय अटॉर्नी जनरल, सबकी राय यही है
کہ جناب اس پر آئین میں ترمیم ضروری ہے. ہمارا پوائنٹ بھی یہی ہے. ٹھیک ہے. ابھی ملک صاحب آپ ہمارے فرمائیے گا کہ جو موجودہ بار الیکشن کمیشن سے پوچھنا چاہتے ہیں کہ آپ بتائیں کیا طریقہ کار, ان کو طاقت دے رہے ہیں, اسٹرینتھ کر رہے ہیں. ملک صاحب آپ بتائیے گا کہ اس وقت جو یہ جو الیکشن ہوا ہے خیبر پختونخوا کے اندر, اور خاص کر یہ جو پی کے 63 میں ہوا ہے, کہ اپنی ہی پارٹی نے اپنی ہی پارٹی کو ہرایا ہے, تحریک انصاف نہیں تحریک انصاف کو ہرایا ہے, تو آپ نہیں سمجھتے کہ اس کا اثر آپ کے سینٹ کے انتخابات پہ ہوگا؟ یہ اختلافات نہیں آگے بڑھیں گے؟ بالکل نہیں ہوگا. دیکھیں وہ تو ایک سامنے آ چکا ہے, اور میرے خیال میں آج خٹک صاحب جو ہے اس کو فارغ بھی کر دی گیا ہے کابینہ سے, اس کے خلاف انکوائری ہوئی ہے اور فوراً سی ایم صاحب نے ایکشن لیا اور اس کی وزارت ان سے واپس لی گئی ہے. اور باقی بھی جو بھی پاکستان تحریک انصاف کی جو ہماری منشور ہے اس کے مطابق ان کے خلاف بھرپور وہ ایک کارروائی ہوگی. ایک سینٹ دیکھیں, سینٹ ایک اپر ہاؤس ہے, اور ہمارے پرائم منسٹر صاحب کی یہ سوچ ہے کہ اس کا جو ہے وہ عزت اور مقام اس کو وہ دلوایا جائے. آج ہم پاکستان پیپلز پارٹی اور پی ایم ایل این کا جو ان کا اپنا مساقی جمہوریت ہے, ان کو ہم یاد دلا رہے ہیں کہ آپ آئیں اور اس پہ ہمارا ساتھ دیں کہ یہ ہو, اور یہ تو آپ لوگوں کا وعدہ تھا, ہم اس کو پورا کرنے جا رہے ہیں. حکمرانوں کی غلطی تھی نا جی, کس کی حکومت کس کی تھی؟ اب جب ہماری حکومت آئی ہے, ہم یہ گند ٹھیک کرنا چاہتے ہیں تو اس کی مخالفت ہو رہی ہے, تو میرے خیال میں نہیں ہونا چاہیے. دیکھیں جاوید بھائی, آپ کی بھی بڑی ایک ڈیپ نظر ہے ان چیزوں پہ. آپ دیکھیں 2002 سے تو میں سینٹ دیکھ رہا ہوں, یار کتنا مذاق ہے. میں نے خود دیکھا کراچی کے سیٹ جا کے ووٹ 10 دن پہلے بلوچستان میں اپنا رجسٹرڈ کرتے تھے, اور وہاں سے ووٹ لے کے پیسوں پہ خرید کے سینٹ میں بیٹھ جاتے تھے, صرف ٹائٹل کے لیے کہ میں سینیٹر بناؤں. ہمارے خیبر پختونخوا کے ایک ایک ضلع کی 4 سینیٹر اکٹھے آتے تھے صرف پیسے کے زور پہ. تو یہ پیسے کے زور پہ جو بندہ ہوگا وہی سینٹ میں آ کے بیٹھے گا. ملک صاحب آپ سے آپ کا پوائنٹ ہم بعد میں لیتے ہیں. ابھی ہمیں ٹیلی فون لائن پہ جوائن کر رہے ہیں خیبر پختونخوا کے وزیر جناب کامران بنگش. کامران بنگش صاحب آپ کو بہت خوش آمدید کہتے ہیں اپنی اس گفتگو میں. کامران بنگش صاحب, آپ کی حکومت نے اور وزیر اعلیٰ صاحب نے آج ایک بڑا فیصلہ لیا, اور وہ فیصلہ ظاہر ہے کیا گیا پی کے 63 میں جو انتخاب ہوا ہے اس کے تناظر میں. لیاقت خٹک صاحب کو وزارت سے فارغ کر دیا گیا ہے. آپ کو لگتا ہے کہ یہ معاملہ اس سے حل ہو جائے گا, یہی معاملے کا حل تھا؟ جی بسم اللہ الرحمن الرحیم, آپ کا شکریہ کہ آپ نے مدعو کیا. دیکھیں آج کا جو پی کے 63 کے بعد جو معاملہ سامنے آیا وہ یہی تھا کہ الیکشن کے دوران بھی متعدد رپورٹس ایسی تھی کہ منسٹر صاحب اور سابقہ منسٹر صاحب اور ان کی فیملی جو ہے وہ پارٹی کینڈیڈیٹ کے ساتھ جو ہے وہ کیمپین نہیں کری. لیکن ہم نے بارہا کوشش کی, ہم نے ان کے ساتھ مذاکرات کیے, لیاقت خٹک صاحب سینئر پارلیمنٹرین ہیں, لیکن معاملہ کچھ ایسے رہا کہ پارٹی ورکرز نے, ہماری جو تنظیم ہے, انہوں نے آج یہ رپورٹ کیا کہ کچھ جگہوں پہ اس حد تک تھا کہ مسلم لیگ نون کے کینڈیڈیٹ کے ساتھ پولنگ ایجنٹس نہیں تھے, ان کے ساتھ جو کیمپوں میں بیٹھنے والے ورکرز نہیں تھے. یہ سابقہ منسٹر صاحب نے جو ہے ان کو اسسٹ کیا, اور ان کے لیے جو تھوڑا بہت مارجن تھا ان کا, وہ ان کی جو ذاتی اثر رسوخ ہو جاتا ہے, ہر بندے کا ہوتا ہے جب وہ منسٹر ہو, ایم پی اے ہو, تو یہ ایک ناقابل قبول ایک صورتحال بن گئی ہمارے لیے. اوبویسلی ایک بڑا سیٹ بیک بھی تھا کہ نوشہرہ جیسے علاقے میں پاکستان تحریک انصاف ہارتی ہے. تو یہ اس کے بعد جو رپورٹ ہمارے پاس آئی, وزیر اعلیٰ صاحب نے آج صبح ہی رپورٹ طلب کی, اور اس میں یہ واضح تھا, وزیر اعظم کے ساتھ مشاورت ہوئی, انہوں نے منظوری دی, اور پھر لیاقت خٹک صاحب کو کابینہ سے نکال دیا. لیکن بات جو آپ نے کہا کہ یہ کافی ہے, میرے خیال سے یہ بات آگے جائے گی, کیونکہ ہماری ایک پارٹی جو ہے, وزیر اعظم صاحب خود جو ہے وہ ڈسپلن پہ بڑا یقین رکھتے ہیں, ہم بھی ان کے فالوورز ہیں, ان کو اپنے نظریے کا محور سمجھتے ہیں. تو ہم اس بات کو اب پارٹی بھی اپنے لیول پہ بھی, جو ہماری تنظیم ہے وہ بھی اس لیول پہ, یعنی حکومتی سطح پر تو ہم نے جو کرنا تھا وہ کر دیا, کابینہ سے ان کو فارغ کر دیا, لیکن پارٹی بھی جو ہے اب اس سلسلے میں اپنے ایکشن کے بارے میں سوچ رہی ہے. چیف آرگنائزر صاحب نے بھی انسٹرکشن دے دی ہے, یہاں کی جو تنظیم ہے وہ بھی اس بارے میں اب آگے جانے کا کر رہی ہے. تو مجھے لگ رہا ہے کہ یہ معاملہ یہاں پہ رکے گا نہیں, اور پیر کے دن وزیر اعظم صاحب بھی آ رہے ہیں, تو وہ بھی اس مسئلے کو خود دیکھیں گے, اور پھر ہمیں ہدایات جاری کریں گے کہ اب آگے کا کیا کرنا ہے اس کے ساتھ. کیونکہ یہ دیکھیں حقیقت یہ ہے کہ ادارے بنانے کے لیے, ملک بنانے کے لیے, پارٹیاں بنانے کے لیے بڑی ایفرٹس درکار ہوتی ہیں. ایک بالکل ایک گلی محلے کی سطح سے اٹھا کر آپ نیشنل لیول پہ آپ کی ایک پارٹی بن گئی, آپ ملک فلاح و تہذیب کے لیے کام کر رہے ہیں, اور وہ پھر اب جو آپ کی سرکلز میں
रिवायती सियासत होने लगे तो वो नाकाबिल बर्दाश्त है। खान साहब अच्छा कामरान साहब मेरा तासुर ये है कि ये मामला पार्टी की सतह पे हल हो सकता था अगर हुकूमती सतह पे भी कोशिश की जाती। मेरा तासुर यह है कि आपकी हुकूमत की जानिब से ये कोशिश नहीं की गई कि परवेज़ खटक साहब और लियाकत खटक साहब के दरमियान मामलात को हल किया जाए, और वहाँ अलबत्ता मकामी सतह पे दोनों तरफ से कोशिशें ज़रूर की गई कि आपस में बैठ के बातचीत की जाए और इस मामले को हल किया जाए, लेकिन वो हल नहीं हो सका। ये तासुर मैं इस बुनियाद पे कह रहा हूं कि मेरा अपना ताल्लुक इसी हलके से है और मैं इस हलके को बहुत बेहतर जानता हूं, इसलिए मैं आपसे अर्ज ये कर रहा हूं कि तासुर ये है कि अगर आपकी हुकूमत वक्त से पहले इस मामले में आ जाती, वज़ीर आला साहब आ जाते, मामला, क्योंकि हमने देखा है कि परवेज़ खटक साहब और लियाकत खटक साहब का जो इत्तेफाक है ये हम जमाने से देखते आ रहे हैं, ये बड़ा बड़ा मिसाली इत्तेफाक है जो देखा गया है। देखिए, आपका तासुर या जो जनरल परसेप्शन है वो एक साइड पे, लेकिन मैं चूंकि इनर सर्कल्स में हूँ, मैं एक अदना सा वर्कर हूँ। मैं इस बात से बड़ा प्राउड फील करता हूँ अल्हम्दुलिल्लाह कि मैं ग्रास रूट का वर्कर हूँ, मुझे ये जिम्मेदारियाँ दी गई हैं। मैंने अपने लेवल पे भी कोशिश की। आप तो हमारे बड़ों की बात कर रहे हैं, मैंने भी अपने लेवल पे कोशिश की, लेकिन हमें रिस्ट्रिक्शंस आ जाती हैं कवानीन की, इलेक्शन लॉज की। हम वहाँ पे फिर हमारी जो इंटरफेरेंस है वो लिमिट हो जाती है। तो हुकूमती सतह पर भी कोशिशें हुई हैं, पार्टी की सतह पर भी हुई हैं, मकामी सतह पर भी हुई हैं, लेकिन इशू जब देखें जब अनाव का मसला बन जाता है फिर उसमें मेरे ख्याल से बहुत ज़्यादा मिसमैनेज हुआ। ये उनके जो लियाकत खटक साहब है उन्होंने बिलखुसूस जो है इस मसले को अना का मसला बनाया था, जो कि नहीं होना चाहिए था। लेकिन लियाकत खटक साहब भी पार्टी के एक टिकट से इलेक्शन जीते हैं। उनका बेटा आहत खटक जो है वो तहसील नाजिम रह चुका है पीटीआई के टिकट। जी बिल्कुल बिल्कुल। तो ये जो इज्जत है ये अल्लाह ताला की तरफ से देन है। फिर जब आप जिस पार्टी के साथ जिसकी वजह से आपको अल्लाह ताला एक मुकाम पर पहुंचा देता है तो फिर मेरे ख्याल से ये ज़ेब नहीं देता, और फिर इतने सीनियर बंदे को तो ये गया वक्त फिर हाथ नहीं आता। लेकिन एक बहुत बड़ी लर्निंग है सबके लिए कि पाकिस्तान में ये वो नया पाकिस्तान है जहाँ पे रिवायती सियासत की कोई गुंजाइश नहीं है। यहाँ पे आपने अगर जाना है, आगे बढ़ना है तो मेरिट पे आप बढ़ेंगे, आप नजरिए के साथ अलाइंड रहेंगे। आपने किसी सूरत ये नहीं करना कि आप एक पर्सनल वो बनाएं, सॉर्ट ऑफ इजारादारी बनाएं कि हमने ये अब मेरा हल्का है यहाँ पे मेरी चलेगी, इस तरह नहीं है। एक उसूली फैसला था। जमशेद साहब जो है वो शहीद हुए थे कोविड की वजह से, और उसके बेटे को यंगेस्ट बेटा है उसका बड़ा, अभी उसकी इलेक्शन एज अभी एंटर जी 25 साल उम्र है उसकी। बिल्कुल बिल्कुल सही, उसको बिल्कुल सही। नहीं सपोर्ट किया गया, उनके खिलाफ ये साजिश रचाई गई, तो हमें मजबूरन ये स्टेप लेना पड़ा। और मुझे लग रहा है कि ये मामला अब आगे जाएगा, पार्टी की सतह पर भी इसके ऊपर एक्शन लिया जाएगा। ठीक है, बहुत बहुत शुक्रिया कामरान बंगिश साहब, आप हमें गुफ्तगू कर रहे थे हमसे और सूबाई हुकूमत का आप मौक़िफ़ दे रहे थे लियाकत खटक साहब को वजारत से हटाने का। हबीब और अगज़ई साहब, लेकिन आप फरमा रहे थे कि सेनेट में कोई मसला नहीं होगा आपको। नहीं, इंशाल्लाह मैं ये समझता हूँ कि अब ये जितने भी हम लोग, जितना भी प्राइम मिनिस्टर साहब कर रहे हैं, ये सिर्फ इस हाउस की बालादस्ती को जो है वो एक उसका एक इज़्ज़त का मकाम देने के लिए उसको कर रहे हैं। और हम समझते हैं कि यहाँ पे लोग मेरिट पे आएँ, और पार्टियों की जो MPs, जिस तरह पिछले एक इलेक्शन में, पिछले अदवार में जब हुआ तो हमारे प्राइम मिनिस्टर साहब ने हमारे 8-10 MPs को पार्टी से फारिग कर दिया। तो देखिए, हम तो इन चीज़ों को ठीक करना चाहते हैं, इस सिस्टम को ठीक करना चाहते हैं, इस सिस्टम को ग्रास रूट लेवल से लेके टॉप तक जो है एक अच्छा एक जमहूरी निज़ाम जो है वो हम इस मुल्क को देना चाहते हैं। और इंशाअल्लाह ताला, और जब ये देखिए ये बातें छुपती तो नहीं है ना, ये करप्शन की बातें, ये वोट बेचना। अब MNA MP आता है, वो कहता है मैंने करोड़ों लगाए हैं, अब मैं सेनेट में अपना वोट बेचूंगा। तो वो सेनेटर जब सेनेटर बनता है वो फिर आगे जाके अपनी वफादारी बेचता है, अपनी चेयरमैन सेनेट या और वोट। तो इन चीज़ों को आपने बिजनेस बनाया हुआ है। हम चाहते हैं कि ये बिजनेस ना बने, ये एक आईनी इदारे बने और मजबूत इदारे बने और ये डिलीवर कर सके इस मुल्क के लिए, इस कौम के लिए। आप फरमाइएगा कि आपके ख्याल में सियासी जमातें तैयार हैं सेनेट के इलेक्शंस के लिए, चाहे ये ओपन बैलेट हो, चाहे ये सीक्रेट बैलेट से हो। जाहिर है सुप्रीम कोर्ट का फैसला आएगा तो तभी होगा, लेकिन सियासी जमातें बहरहाल उन्होंने अपनी अपनी तैयारी कर रखी है। शायद उन तक आवाज नहीं पहुंच रही। जी हबीब साहब, तैयारी मुकम्मल है? आप जाहिर है कि सुप्रीम कोर्ट का फैसला जो भी आए
तैयारी उसको है। तस्लीम किया जाएगा। बिल्कुल। और आपकी कोशिश तो यह है कि वो ओपन बैलेट से हो, जी हाँ। लेकिन ऑपोजिशन आपको मुसलसल ये कह रही है, और ऑपोजिशन ये भी कहती है कि आप असल में अपने लोगों को बचाना चाहते हैं शायद। नहीं, देखें, ये एक हम फ्यूचर के लिए भी एक सिस्टम देना चाहते हैं। ठीक है, कि बहुत ये बहुत शुक्रिया, एक अच्छी बहुत बहुत शुक्रिया। उस पे वक्त खत्म चले। हो गया। अभी मलिक Thank औरंग you. ज़ईफ़ साहब, आपका, कमर दिलशाद साहब, आपने हमें गुफ्तगू में ज्वाइन किया, आपका भी बहुत बहुत शुक्रिया। सरवर बारी साहब, आप भी हमारे साथ रहे, आपका भी बहुत बहुत शुक्रिया। वक्त खत्म हुआ चाहता है। ये जो अब सूरत हाल सामने है, उसमें सारी नज़रें अब सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान की उस फैसले पे हैं जो आने वाला है 3 मार्च के सेनेट के इंतखाबात के हवाले से, क्योंकि सदारती ऑर्डिनेंस जो हुकूमत ने जारी किया है वो भी सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के फैसले से मशरूत है। जावेद इकबाल को इजाज़त दीजिए। अल्लाह हाफ़िज़।